نتیسو روزہ <تصفح> آپ لوگوں کے علم میں ہوگا کہ سعودی عرب میں عید ہو چکی ہے غالب عمال یہی ہے کہ ہماری بھی صبح عید ہوگی اسی مناسبت سے چند ضروری آکام چند ضروری مسائل چند ضروری کام جو ہم نے عید سے پہلے کر رہے ہیں ان کے بارے میں آج ہم ان شاء اللہ پڑھیں گے سب سے پہلے ضروری اور جو فرضی کام ہے وہ ہے صد الفر صدقات الفطر یہ فرض ہے مسنون عمل نہیں ہے فرض ہے واجب جس کو ہم کہتے ہیں نا لازمی جس طرح پانچ فرض نوازی ہے اسی طرح صدقہ فطر واجب ہے ضروری ہے اور ہر بندے کے لیے ضروری ہے گھر کے جتنے افراد ہیں سب کے لیے ضروری ہے حتیٰ کہ اگر کوئی چاند رات پیدا ہونے والا بچہ ہے اس کے اوپر بھی سب الفطر واجب ہے کوئی روزے رکھتا ہو یا خاص کسی قدر کی وجہ سے روزے نہ رکھے ہو اس کے اوپر بھی سب الفطر واجب ہے اس کی وجہ دو وجوہات ہیں سب الفطر ایک تو اس لیے واجب ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا انسان کے روزوں کی جو کمی کتائی ہے نا اللہ تعالیٰ اس کو ختم کر دے گا اس کو دور کر دے گا اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا دوسری وجہ فتوعمت للمساکین یہ صدقہ الفطر مسکینوں کا کھانا ہے وہ بھی تمہاری عید کے اندر شامل ہو جائیں گے اس لیے فرمایا ہر بچے کی طرف سے بھی صدقہ الفطر ادا کرنا ہے صدقہ الفطر عید کی نماز سے پہلے پہلے ادا کرنا یعنی ہمارے پاس آج کا دن ہے اگر شام کو چاند نظر آ جائے حتیٰ کہ بخاری کی ایک حدیث ہے کہ اس کے اندر نبی علیہ السلام نے فرمایا قبل خروج الناس الى الصلاۃ عید کی نماز کی طرف نکلنے سے پہلے پہلے یہ صدقہ تو فطر ادا کرنا ہے جو اس کے بعد ادا کرے گا اس کا صدقہ تو ہوگا لیکن صدقہ تو فطر نہیں ہوگا فطرانہ نہیں ہوگا عام صدقہ شمار ہوگا اس لیے عید گاہ میں جانے سے پہلے پہلے اپنے مالوں میں سے صدقہ ادا ضرور کریں ہمارے ہاں مختلف قیمتیں چل رہی ہیں دو سو دو سو بیس دو سو چالیس اللہ کے راستے میں دینا ہے تو لگ بھگ سو کے قریب قریب ہر بندہ اپنی طرف سے صدقہ الفطر ضرور ادا کرے غریب بندہ بھی ادا کرے اللہ یہ کہ ایک درجے کا غریب ہے تو جتنی طاقت اللہ نے وہ تو نہیں دے گا لیکن جو عام غریب ہیں, ہیں لوگوں سے لے کر آگے اور اپنے سے زیادہ غریب بندے کو سکتاً ضرورت چند ایک باتیں عید کے حوالے سے بھی ہیں نبی علیہ السلام وسلام عید کے دن غسل کرتے تھے غسل کرنا مصنون عمل ہے عید کی نماز آنے سے پہلے غسل کرنا مصنون ہے پھر یا نئے کپڑے پہنے اگر کسی کے پاس نئے کپڑے نہیں ہیں تو کم از کم دھلے ہوئے صاف ستھرے کپڑے پہنے خوشبو لگانا حضرت حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں نبی علیہ صاحب السلام ہمیں بھی خوشبو لگاتے تھے خود بھی خوشبو لگاتے تھے عید کی نماز آنے سے پہلے خوشبو لگانا ہے اسی طرح عید الفطر آنے سے پہلے نبی علیہ صاحب السلام کھجورے کھاتے تھے تو یہ مسنون عمل ہے کھجورے کھا کر آپ عیدگاہ کی طرف آئیں اسی طرح عید گاہ کی طرف آتے ہوئے تقبیرات پڑھیں اسی طرح عید گاہ کی طرف آتے ہوئے کوشش کریں پیدل چل کے صاحب صاحب جو مسنون عمل تھا وہ پیدل چل کے جا ہے البتہ کسی نے دور جانا ہو گاڑی استعمال کر سکتا ہے لیکن بہتر مسنون عمل کیا ہے عید گاہ کی طرف پیدل چل کر آئے اسی طرح راستہ بدلنا جس راستے سے آپ آئے ہیں اس راستے سے واپس نہ جائیں اگر کسی کے گھر کا راستہ دوسرا ہے ہی نہیں وہ تو مجبور ہے لیکن اگر دوسرے دوسرا راستہ ہے گھر کا اسے راستہ بدل مطلب کرنا چاہیے اسی طرح نبی علیہ صاحب السلام نے خواتین کو بطور خاص حکم دیا تھا عید گاہ کی طرف آنے کا حتیٰ کہ فرمایا وہ عورتیں جو مخصوص ایام والی ہیں حیض والی ہیں فرمایا وہ بھی آ جائیں نماز نہ پڑھیں کم از کم مسلمانوں کے اجتماع میں شامل ہوں دعا کے اندر جو ہے وہ شامل ہوں اسی طرح عید کی نماز کی نہ اذان ہوتی ہے نہ تقبیر ہوتی ہے نہ مبل ہوتا ہے اسی طرح عید کی نماز سے پہلے نہ نفل ہے نہ عید کی نماز کے بعد نفل ہے آپ عید پڑھنے آئے عید کی نماز سے پہلے کوئی نفل نہیں عید کی نماز پڑھ لیا ہے اس کے بعد بھی کوئی نفل نہیں ہاں البتہ عید کے نماز کے بعد آپ عید مبارک گاہ ہیں نبی السلام کی مسنون عمل ہے تقبل اللہ عملہ و منکم جب بھی آپ کسی کو ملیں آپ اس دعایہ جملے کے ساتھ ملیں تاکہ ہمارا جو مسنون طریقہ ہے ملنے کا وہ بھی پورا ہو جائے